السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يحسر الفرات عن جبل من ذهب يقتتل عليه، فيقتل من كل 199، فيقول كل رجل منهم: لعلي أن أكون أنا أنجو. وفي رواية: يوشك أن يحسر الفرات عن كنز من ذهب، فمن حضره فلا يأخذ منه شيئا. متفق عليه. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی کہ جب تک دریائے فرات میں سے سونے کا ایک پہاڑ ظاہر نہ ہو جائے جس کے اوپر قتل و غارت گری ہوگی، اور اتنی قتل و غارت گری ہوگی کہ 100 میں سے 99 لوگ قتل ہو جائیں گے، اور ہر کوئی اس امید پر ہوگا کہ شاید اس قتل و غارت بری میں بچنے والا ایک بندہ وہ میں ہوں گا، تو میں یہ سارا قبضہ کر لوں. اور دوسری روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ آپ نے فرمایا: قریب ہے کہ فرات سے سونے کا ایک خزانہ نمودار ہو، تو پس تم میں سے اگر کوئی اس وقت حاضر ہو تو اسے چاہیے وہ اس میں سے کچھ نہ لے. یہ حدیث مبارکہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ روایت. قیامت سے قبل ہونے والے فتنوں سے متعلق احادیث مبارکہ ذکر ہو رہی ہیں، تو قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ فرات سے سونے کا ایک خزانہ برآمد ہوگا اور اس پر قتل و غارت گری ہوگی. بعض لوگوں نے فی زمانہ وہ احادیث جو ان کا مستقبل سے یا علامات قیامت سے تعلق تھا ان کی تاویلات کرنے اور تعین کرنے کی ذمہ داری لی ہوئی ہے، جبکہ محدثین کرام کا یہ منہج ہے کہ وہ ان تمام احادیث سے متعلق کسی ایک واقعے کو متعین اس وقت تک نہیں کرتے جب تک کہ اس کی تمام چیزیں یا علامات بالکل ویسے واقع نہ ہو جائیں جیسے اللہ کے رسول نے بیان فرمائے. تو لوگوں کا یہ کہنا کہ یہ جو عرب دنیا کے اندر تیل کی جو پیداوار نکلی ہے اس سے مراد سونا ہی ہے، یہ کالا سونا ہے، اس کو بلیک گولڈ کہتے ہیں، اور وہ ادھر ادھر کی تاویلات جوڑ کر اور اس کے اوپر لڑائی ہوگی اور فلاں ہوگا، جبکہ اب تک ایسا کچھ نہیں ہوا. دوسرا، زمین سے نکلنے والا یہ کالا سونا اگر اس کو سونا مان لیا جائے تو یہ تو اور بھی بہت ساری جگہوں سے نکلتا. حدیث کے واضح الفاظ ہیں کہ فرات سے سونے کا ایک خزانہ نکلے گا یا پہاڑ نکلے گا. اس لیے اور بعض دیگر احادیث کی کتب میں فرات کا پانی سوکھ جائے گا اور تب وہ ظاہر ہوگا، ابھی تو فرات کا پانی جاری ہے. اس لیے تاویلات اور چیزوں کی کھینچ تان کے تعین یہ درست بات نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو باتیں فرمائی ہیں وہ اسی طرح ہیں جس طرح آپ نے فرمائی. تو آپ نے فرمایا اس پر جھگڑا ہوگا، قتل و غارت گری ہوگی، اور جو لوگ اس کو حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھیں گے 99 ان میں سے مارے جائیں گے، ایک بچے گا، یعنی 1% لوگ بچیں گے، 99% مر جائیں گے اس لڑائی میں. ہر کوئی اس چکر میں ہوگا کہ اتنا بڑا خزانہ یہ ہم حاصل کر لیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت بھی فرمائی کہ جب ایسا ہو جائے جو کوئی وہاں موجود ہو وہ اس میں سے کچھ نہ لے، کہ فتنہ اور قتل و غارت گری کی صورت میں اگر کوئی شخص بچ کر وہ حاصل بھی کر لے گا تو حرام ہوگا، کوئی فائدہ نہیں. تو اس لیے فتنوں کے دور میں اصل چیز ایمان کی حفاظت، اور اللہ تعالی مختلف امتحانوں کے ذریعے لوگوں کے ایمان کو ٹیسٹ کریں. تو زمین اپنے بسا اوقات خزانے اگلتی ہے تو وہ بھی امتحان کے طور پر ہوتے ہیں. ان کو حاصل کرنا بھی مومن کے لیے جائز ذرائع سے ہی ہے. اگر ناجائز ذرائع اور قتل و غارت گری ہو رہی ہو تو اس میں بھی مومن کا ہاتھ آگے بڑھانا درست نہیں. اللہ ہمیں حق حلال کے اوپر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.